يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني عربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا كريم، آمين يا رب العالمين. تمام ناظرین کا استقبال ہے ہمارے اس چینل پر جس کا نام ہے لرن عربک لینگویج ان اردو. انشاءاللہ باذن اللہ الکریم آج ہم پڑھیں گے الدرس السابع من کتاب دروس اللغة العربية لغیر الناطقین بها. انشاءاللہ آج ہم پڑھیں گے چپٹر نمبر 7. تو چلیے شروع کرتے ہیں، بسم اللہ. آج ہم کو پڑھنا ہے تلک. کیا پڑھنا ہے؟ تلک. اس کا معنی ہے وہ، اس کا معنی ہے وہ، ٹھیک ہے. اس سے پہلے ہم نے کیا پڑھا تھا؟ اس سے پہلے ہم نے ذالک پڑھا تھا، ٹھیک ہے. ذالکا کا معنی ہے وہ، ٹھیک ہے. اب فرق کیا ہے ان دونوں میں؟ ذالکا جو ہے یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. کس کے ساتھ؟ مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. اب تلکا جو ہے، آئے دیکھتے ہیں یہ ہم کن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. دیکھیں یہاں پر تلکا جو ہے اسم اشارت، یہ وہ اسم ہے جو ہم اشارہ کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. بہت آسان ہے. للمفردی ایک ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. جس کے ساتھ ہم تلکا استعمال کریں گے وہ ایک ہونا چاہیے. المؤنث، المؤنث. لیکن تلکا جو ہے یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، اور جو ذالکا ہے وہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، وہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. معنی ان کا دونوں کا سیم ہے، ٹھیک ہے. تلکا کا معنی ہے وہ، اور ذالکا کا معنی ہے وہ. لیکن فرق کیا ہے؟ تلکا جو ہے یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، اور جو ذالکا ہے یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. البعید دور ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. العاقل وغیر العاقل، چاہے عقل ہو یا نہ ہو ہم تلکا استعمال کرتے ہیں. الغرض آپ کو یہ سمجھنا ہے، تلکا جو ہے اس کا معنی ہے وہ، ٹھیک ہے. یہ اسم اشارہ ہے، یہ وہ اسم ہے جو ہم اشارہ کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. ایک کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے. بعید کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. اگر قریب ہوگا تو ہم تلکا نہیں استعمال کریں گے، ٹھیک ہے. عقل ہو یا نہ ہو تلکا استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے. آئیے دیکھتے ہیں مثالوں کی طرف. العاقل، جن کو عقل ہوتی ہے ان کی مثال، اور غیر العاقل، جن کو عقل نہیں ہوتی ہے ان کی مثالیں. مثال نمبر 1. تلک سمیت، تلک سمیت، وہ سمیہ ہے، ٹھیک ہے. سمیت جو ہے ہم نے اس کے اوپر ایک ضمہ لگائی. کیوں؟ کیونکہ ہم نے قاعدہ پڑھا ہے، العلم المؤنث، العلم المؤنث لا ينون، العلم المؤنث لا ينون، ٹھیک ہے. العلم المؤنث لا ينون، یعنی جو فیمیلز کے جو نیمز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، عورتوں کے جو نام ہوتے ہیں، خاص نام جو ہوتے ہیں، ان پر ہم تنوین نہیں لگاتے ہیں، ٹھیک ہے. چلیے آگے. تلک سمیت، وہ سمیہ ہے. تلک طبیبت، تلک طبیبت، وہ ڈاکٹر ہے، وہ ڈاکٹرنی ہے. تلک طویلت، تلک طویلت، وہ لمبی ہے. اب دیکھیں یہاں پر غیر العاقل ان کی مثالیں جن کو عقل نہیں ہے. تلک بطت، تلک بطت، وہ ایک بطخ ہے، ٹھیک ہے، ڈک جس کو ہم بولتے ہیں. تلک بیضت، تلک بیضت، وہ ایک انڈا ہے. تلک ناقۃ، تلک ناقۃ، وہ ایک اونٹنی ہے، ٹھیک ہے. بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. یہاں پر لکھا ہوا ہے اسماء الاشارة للقریب، اسماء الاشارة للبعید. جتنے بھی اسماء الاشارہ ہم نے آج تک پڑھے ہیں، چپٹر نمبر 1 سے چپٹر نمبر 7 تک، وہ سب یہاں پر موجود ہیں. اس کے علاوہ بھی اسماء الاشارہ ہے، وہ ہم انشاءاللہ آہستہ آہستہ مستقبل میں پڑھیں گے بإذن اللہ الکریم. دیکھیں یہاں پر ھذا جو ہے، پہلے ہم نے ھذا پڑھا، پھر ہم نے ذالکا پڑھا، ٹھیک ہے، پھر ہم نے ھذہ ہی پڑھا، اور پھر آج ہم نے تلکا پڑھا. یہ ان کی مثالیں ہیں. دیکھ یہاں پر ھذا جو ہے یہ مذکر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے. چاہے عقل ہو یا نہ ہو یہ استعمال ہوتا ہے. ھذا کا معنی ھے یہ، ٹھیک ہے. مثال کے طور پر ھذا حسین، ھذا حسین، یہ حسین ہے. ھذا قمیص، یہ ایک قمیص ہے، ٹھیک ہے. پھر ہم نے پڑھا تھا ذالکا، پھر ہم نے پڑھا تھا ذالکا. ذالکا کا معنی ہے وہ،
ٹھیک ہے, ذالکا کا معنی ہے وہ, اور ذالکا جو ہے یہ مذکر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے, یہ مذکر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. مثال کے طور پر ذالکا مؤذن, ذالکا مؤذن, وہ مؤذن ہے یعنی جو اذان دیتا ہے اس کو ہم مؤذن بولتے ہیں. ذالکا مؤذن, وہ مؤذن ہے. ذالکا حجر, وہ ایک پتھر ہے. ٹھیک ہے, پھر ہم نے پڑھا تھا ہادیہ, ہادیہ جو ہے یہ مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اور اس کا معنی ہے یہ. ٹھیک ہے, ہذا کا بھی معنی ہے یہ اور ہادیہ کا بھی معنی ہے یہ, لیکن فرق کیا ہے, ہذا جو ہے یہ مذکر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اور ہادیہ جو ہے یہ مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ہادیہ رقیت, یہ مثال ہے یہاں پر, ہادیہ رقیت, یہ رقیہ ہے, اور رقیت جو ہے اس کے اوپر ہم نے ایک ہی ضمہ لگائی, کیوں, کیونکہ یہ عورت کا خاص نام ہے. ٹھیک ہے, اسی وجہ سے ہم نے ایک ہی ضمہ لگائی, تنوین ہم نے نہیں لگائی, کیونکہ ہم نے قاعدہ پڑھا ہے العلم المؤنث لا ينون. دیکھیے یہاں پر, ہادیہ رقیت, یہ رقیہ ہے, ہادیہ حدیقت, ہادیہ حدیقت, یہ باغ ہے, یہ ایک باغ ہے. پھر ہم نے آج پڑھا تلکا, تلکا یعنی وہ. ٹھیک ہے, ذالکا جو ہے اس کا بھی معنی ہے وہ, اور تلکا جو ہے اس کا بھی معنی ہے وہ, لیکن فرق کیا ہے, ذالکا جو ہے یہ مذکر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اور تلکا جو ہے یہ مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تلکا ممرضت, تلکا ممرضت, وہ نرس ہے, وہ نرس ہے. تلکا دجاجت, تلکا دجاجت, وہ ایک مرغی ہے, وہ ایک مرغی ہے. ٹھیک ہے, چیپٹر نمبر 7 جو ہے اس میں ہم اتنا ہی سیکھتے ہیں, یعنی ہم نے اس میں تلکا پڑھا. ٹھیک ہے, اب ہم پڑھتے ہیں مین سبق, تو چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ, الدرس السابع, چیپٹر نمبر 7, من هذه, من هذه, یہ کون ہے. هذه آمنة, هذه آمنة, یہ آمنہ ہے. ومن تلك, ومن تلك, اور وہ کون ہے. پھر کیا جواب دیا گیا ہے, تلك فاطمة, تلك فاطمة, وہ فاطمہ ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں یہاں پر ہم نے فاطمة کے اوپر ایک ہی ضمہ لگائی, کیوں, کیونکہ ہم نے قاعدہ پڑھا ہے العلم المؤنث لا ينون, جو عورتوں کے خاص نام ہوتے ہیں ان پر ہم تنوین نہیں لگاتے ہیں. چلیے آگے, یہاں پر لکھا ہوا ہے هذه طبيبة, هذه طبيبة, یہ ڈاکٹرنی ہے. وتلك ممرضة, وتلك ممرضة, اور وہ نرس ہے, اور وہ نرس ہے. ٹھیک ہے, هذه من الهند, هذه من الهند, یہ ہندوستان سے ہے. وتلك من اليابان, وتلك من اليابان, اور وہ جاپان سے ہے. ٹھیک ہے, هذه طويلة, هذه طويلة, یہ لمبی ہے. وتلك قصيرة, وتلك قصيرة, اور وہ پست قد ہے, اور وہ چھوٹی ہے. چلیے آگے, یہاں پر لکھا ہوا ہے من هذا, من هذا, یہ کون ہے. پھر کیا جواب دیا گیا ہے, هذا حامد, هذا حامد, یہ حامد ہے. یہ کون سا جملہ ہے, هذا حامد, ہم بولیں گے یہ الجملۃ الاسمیہ ہے. کیوں, کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے, تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر, ہم بولیں گے هذا کو مبتدا. ٹھیک ہے, هذا کو ہم بولیں گے مبتدا اور حامد کو ہم بولیں گے خبر, بہت آسان ہے. چلیے آگے, ومن ذلك, ومن ذلك, اور وہ کون ہے. پھر کیا جواب دیا گیا ہے, ذلك علی, ذلك علی, وہ علی ہے. اتلك دجاجة, اتلك دجاجة, کیا وہ ایک مرغی ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں یہاں پر دجاجة جو ہے اس کے آخر پر گولتا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ مؤنث کی علامت ہے, اسی لیے ہم نے تلکا استعمال کیا. ٹھیک ہے, کیونکہ جو تلکا ہے یہ مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور جو ذالکا ہے یہ مذکر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تلکا مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اور ذالکا مذکر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. اتلک دجاجۃ, کیا وہ ایک مرغی ہے. پھر کیا جواب دیا گیا ہے, لا نہیں. تلک بطۃ, تلک بطۃ, نہیں وہ ایک بطخ ہے, نہیں وہ ایک بطخ ہے, ڈک جس کو ہم بولتے ہیں انگلش میں. ٹھیک ہے, بہت آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلی آگے, یہاں پر لکھا ہوا ہے ما تلک, ما تلک, وہ کیا ہے. پھر کیا جواب دیا گیا ہے, تلک بیضۃ, تلک
بَيْضَةٌ وہ ایک انڈا ہے، بَيْضَةٌ یعنی انڈا، ٹھیک ہے. تِلْكَ بَيْضَةٌ وہ ایک انڈا ہے، یہ کون سا جملہ ہے؟ تِلْكَ بَيْضَةٌ ہم بولیں گے الْجُمْلَةُ الْإِسْمِيَّةُ، ٹھیک ہے. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے، اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے، تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر، ہم بولیں گے تِلْكَ کو مبتدا، ٹھیک ہے، اور بَيْضَةٌ کو ہم بولیں گے خبر. بہت آسان ہے، چلیے آگے. هذه سيارة المدرس، هذه سيارة المدرس، یہ استاد کی گاڑی ہے، یہ استاد کی گاڑی ہے. وتلك سيارة المدير، وتلك سيارة المدير، اور وہ پرنسپل کی گاڑی ہے، اور وہ پرنسپل کی گاڑی ہے. هذه سيارة المدرس، یہ استاد کی گاڑی ہے. وتلك سيارة المدير، اور وہ پرنسپل کی گاڑی ہے، ٹھیک ہے. چلیے آگے. اساعة عباس هذه، اساعة عباس هذه، کیا یہ عباس کی گاڑی ہے؟ پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ لا، نہیں. هذه ساعة حامد، هذه ساعة حامد، نہیں، یہ حامد کی گاڑی ہے. تلك ساعة عباس، تلك ساعة عباس، وہ عباس کی گڑی ہے، وہ عباس کی گڑی ہے. ذالک دیکن، ذالک دیکن، وہ ایک مرغا ہے. وتلک دجاجتن، وتلک دجاجتن، اور وہ ایک مرغی ہے. دیکھیں یہاں پر ہم نے دیکن جو ہے اس کے ساتھ ہم نے ذالک استعمال کیا، کیوں؟ کیونکہ جو دیکن ہے یہ مذکر ہے، اس لیے ہم نے ذالک استعمال کیا، ٹھیک ہے. یہاں پر دجاجتن جو ہے یہ مؤنث ہے، کیونکہ اس کے آخر پر گولتا ہے اور یہ مؤنث کی علامت ہے، اسی وجہ سے ہم نے تل کا استعمال کیا، کیونکہ تل کا جو ہے یہ مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. چلیے آگے. اب ہم کریں گے ایکسرسائز تمرین، ایکسرسائز نمبر 1. اقرا واكتب، ریڈ اینڈ رائٹ، یہ آپ کو پڑھنا بھی ہے، یہ آپ کو لکھنا بھی ہے. یہاں پر لکھا ہوا ہے هذه مدرسة، هذه مدرسة، یہ ایک اسکول ہے، یہ ایک مدرسہ ہے. دیکھیں یہاں پر مدرسۃ جو ہے اس کے آخر پر گولتا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ مؤنث کی علامت ہے، اس لیے ہم نے ہادی ہی استعمال کیا، ٹھیک ہے، کیونکہ جو ہادی ہی ہے یہ مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے. ہادی ہی مدرسۃ، یہ ایک اسکول ہے. وتلک جامعۃ، وتلک جامعۃ، اور وہ ایک یونیورسٹی ہے، ٹھیک ہے. یہاں پر جامعۃ کے آخر پر گولتا ہے، یہ مؤنث کی علامت ہے، اس لیے ہم نے تل کا استعمال کیا، ٹھیک ہے، اور جو تل کا ہے یہ مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. چلیے آگے. ذالک حمار، ذالک حمار، وہ ایک گدھا ہے، وہ ایک گدھا ہے. دیکھیں یہاں پر حمار جو ہے یہ مذکر ہے، اس لیے ہم نے ذالک استعمال کیا، اور جو ذالک ہے یہ مذکر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. وتلک بقرۃ، وتلک بقرۃ، اور وہ ایک گائے ہے، اور وہ ایک گائے ہے. یہاں پر بقرۃ جو ہے یہ مؤنث ہے، اور اس لیے ہم نے تل کا استعمال کیا، ٹھیک ہے. چلیے آگے. اذالک مسجد، اذالک مسجد، کیا وہ ایک مسجد ہے؟ پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ لا، نہیں. تلک مدرسۃ، تلک مدرسۃ، نہیں، وہ ایک مدرسہ ہے، نہیں، وہ ایک اسکول ہے. هذا جمل، هذا جمل، یہ ایک اونٹ ہے. وتلک ناقۃ، وتلک ناقۃ، اور وہ ایک اونٹنی ہے. ناقۃ جو ہے یہ مؤنث ہے، کیونکہ اس کے آخر پر گولتا ہے، اس لیے ہم نے تل کا استعمال کیا، اور جو یہاں پر جمل ہے یہ مذکر ہے، اس لیے ہم نے یہاں پر ہذا استعمال کیا، کیونکہ ہذا جو ہے یہ مذکر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. چلیے آگے. هذه مدرسۃ، هذه مدرسۃ، یہ ایک ٹیچر ہے، فیمیل ٹیچر ہے، ٹھیک ہے. وتلک طالبۃ، وتلک طالبۃ، اور وہ ایک اسٹوڈنٹ ہے، فیمیل اسٹوڈنٹ ہے. هذا کلب، هذا کلب، یہ ایک کتا ہے. وذلك قط، وذلك قط، اور وہ ایک بلا ہے. دیکھیں یہاں پر آخری جملہ، هذا بيت المؤذن، هذا بيت المؤذن، یہ مؤذن کا گھر ہے، یہ مؤذن کا گھر ہے، جو اذان دیتا ہے یہ اس کا گھر ہے. هذا بيت المؤذن، یہ مؤذن کا گھر ہے. وتلك حديقة التاجر، وتلك حديقة التاجر، اور وہ تاجر کا باغ ہے، اور وہ تاجر کا باغ ہے. بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. ایکسرسائز نمبر 2. اشر الى الكلمات الاتيه باسم اشاره للبعيد، ذلك
تلك آپ کو کیا کرنا ہے fill in the blanks آپ کو یہاں پر جو blanks دیے گئے ہیں ان کو آپ کو fill کرنا ہے کس کے ساتھ ذلك آپ کو استعمال کرنا ہے اور تلك آپ کو استعمال کرنا ہے جس کے ساتھ ذلك لگے گا اس کو ذلك لگانا ہے اور جس کے ساتھ تلك لگے گا اس کو تلك لگانا ہے ٹھیک ہے ذلك ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور تلك ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے تلك ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کر رہے ہیں معنی ان کا دونوں کا سیم ہے ٹھیک ہے ذالکا کا بھی معنی ہے وہ اور تلکا کا بھی معنی ہے وہ ٹھیک ہے اب فرق کیا ہے ذالکا مذکر کے ساتھ اور تلکا مؤنث کے ساتھ چلیے یہاں پر لکھا ہوا ہے امن کیا لکھا ہوا ہے امن یعنی ماں اور یہ مؤنث حقیقی ہے ٹھیک ہے تو ہم کیا استعمال کریں گے ذالکا استعمال کریں گے یا تلکا استعمال کریں گے ہم یہاں پر استعمال کریں گے تلکا ٹھیک ہے کیونکہ جو تلکا ہے یہ مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تلک امن وہ ماں ہے چلی آگے ابن یعنی فادر باپ کو بولتے ہیں کیا استعمال کریں گے تلک استعمال کریں گے یا ذالک استعمال کریں گے ہم یہاں پر استعمال کریں گے ذالک ٹھیک ہے کیونکہ ذالک جو ہے یہ مذکر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے ذالک ابن وہ باپ ہے چلی آگے قلمن قلمن کیا استعمال کریں گے تلک استعمال کریں گے نہیں بلکہ قلمن جو ہے یہ مذکر ہے تو ہم ذالک استعمال کریں گے ٹھیک ہے بہت آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلی آگے ملعقتن ملعقتن یعنی چمچ ملعقتن جو ہے یہ مؤنث ہے کیوں کیونکہ اس کے آخر پر گولتا ہے اس کے آخر پر گولتا ہے اور یہ مؤنث کی علامت ہے تو ہم کیا استعمال کریں گے ذالک استعمال کریں گے نہیں بلکہ ہم تل کا استعمال کریں گے ٹھیک ہے کیونکہ ملعقتن جو ہے یہ مؤنث ہے تل کا ملعقتن وہ چمچ ہے وہ ایک چمچ ہے یہاں پر لکھا ہوا ہے عینن یہاں پر لکھا ہوا ہے عینن یعنی آنکھ کیا آنکھ مذکر ہے یا مؤنث ہے ہم کیا بولیں گے یہ مؤنث ہے کیوں کیونکہ ہم نے قاعدہ پڑھا ہے اعضاء الجسم جو ہوتے ہیں پارٹس آف باڈی جو ہوتے ہیں پارٹس آف باڈی میں جو دو دو ہوتے ہیں ان کو مؤنث تصور کیا جاتا ہے عربی زبان میں ان کو مؤنث تصور کیا جاتا ہے عربی زبان میں اور جو ایک ایک ہوتے ہیں ان کو مذکر تصور کیا جاتا ہے ٹھیک ہے آنکھ جو ہیں یہ دو ہوتے ہیں ٹھیک ہے انسان میں آنکھیں دو ہوتی ہیں اس لیے ان کو مؤنث تصور کیا جاتا ہے جس طرح سے کان ہیں کان بھی تو دو ہوتے ہیں ان کو مؤنث تصور کیا جاتا ہے اور جو ایک ہوتا ہے ٹھیک ہے جیسے ناک ہے انفن جو ہے اس کو مذکر تصور کیا جاتا ہے یہاں پر جو ہے عینن آنکھ جو ہے یہ مؤنث ہے اس لیے ہم تل کا استعمال کریں گے ہم تل کا استعمال کریں گے ٹھیک ہے ذالکا نہیں استعمال کریں گے ٹھیک ہے یہاں پر لکھا ہوا ہے آگے حجر یعنی پتھر پتھر کیا ہے مذکر ہے یا مؤنث یہ مذکر ہے ٹھیک ہے تو ہم ذالکا استعمال کریں گے ٹھیک ہے کیونکہ آخر پر تو گولتا نہیں ہے اور جو گولتا ہے یہ والی اس کو ہم بولتے ہیں التاء المربوطة التاء المربوطة ٹھیک ہے یعنی یہ جو گولتا ہے یہ مؤنث کی علامت ہوتی ہے ٹھیک ہے عموما قمیص قمیص کیا قمیص مذکر ہے یا مؤنث ہے یہ مذکر ہے تو ہم کیا استعمال کریں گے ہم لکھیں گے ذلك قمیص وہ ایک قمیص ہے یہاں پر لکھا ہوا ہے قدر یعنی ہانڈی قدر یعنی ہانڈی کیا قدر مذکر ہے یا مؤنث ہے یہ مؤنث تصور کی جاتی ہے عربی زبان میں اس کے باوجود بھی اس کے ساتھ کوئی بھی مؤنث کی علامت نہیں ہوتی ہے ٹھیک ہے اس کو ہم بولتے ہیں مؤنث سماعی مؤنث سماعی انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی قدر جو ہے عرب اس کو مؤنث تصور کرتے ہیں ٹھیک ہے تو ہم کیا لکھیں گے ہم لکھیں گے تلک ٹھیک ہے تلک قدر وہ ایک ہانڈی ہے چلی آگے نافذتن یعنی کھڑکی یہ مؤنث ہے کیونکہ اس کے آخر پر گولتا ہے اور یہ مؤنث کی علامت ہے تو ہم کیا استعمال کریں گے ہم یہاں پر لکھیں گے تلک ٹھیک ہے ہم یہاں پر لکھیں گے تلک نافذتن وہ ایک کھڑکی ہے چلی آگے بقرتن گائے کیا لکھیں گے بہت آسان ہے آخر پر گولتا ہے اور مؤنث کی علامت جو ہوتی ہے وہ گولتا ہوتی ہے اور یہ مؤنث ہے بقرتن تو ہم کیا استعمال کریں گے ہم لکھیں گے تلک ٹھیک ہے ہم لکھیں گے تلک بقرتن مکتبن کیا لکھیں گے ذالک لکھیں گے ٹھیک ہے یہ مذکر ہے ناقتن اونٹنی یہ مؤنث ہے تو ہم کیا استعمال کریں گے تلک ہم استعمال کریں گے ٹھیک ہے مہندسن انجینئر مذکر ہے کیا استعمال کریں گے ذالک استعمال کریں گے ٹھیک ہے مؤذنن ٹھیک ہے کیا استعمال کریں گے ذالک استعمال کریں گے مذکر ہے ممرضتن نرس ہے ٹھیک ہے مؤنث ہے تو ہم تلک استعمال کریں گے ٹھیک ہے سریر پلنگ بیڈ یہ مذکر ہے ٹھیک ہے تو ہم کیا استعمال کریں گے
ذلك ہم استعمال کریں گے حدیقتن حدیقتن باغ یہ مؤنث ہے کیوں کیونکہ اس کے آخر پر گولتا ہے ٹھیک ہے تو ہم کیا استعمال کریں گے ہم تلکا استعمال کریں گے ٹھیک ہے طالبتن فیمیل سٹوڈنٹ کیا استعمال مؤنث ہے کیا استعمال کریں گے تلکا استعمال کریں گے ٹھیک ہے تلکا طالبتن وہ ایک سٹوڈنٹ ہے فیمیل سٹوڈنٹ ہے جملن اونٹ ہے مذکر ہے کیا استعمال کریں گے ذالکا استعمال کریں گے ذالکا جملن وہ ایک اونٹ ہے بطتن بطخ ہے مؤنث ہے تو کیا استعمال کریں گے تلکا استعمال کریں گے ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے الکلمات الجدیدۃ نیو ورڈز جو ہم نے اس سبق میں سیکھے الممرضۃ نرس کو بولتے ہیں الحدیقۃ باغ کو بولتے ہیں گارڈن کو بولتے ہیں البطۃ بطخ کو بولتے ہیں ٹھیک ہے المؤذن مؤذن کو بولتے ہیں الناقۃ اونٹنی کو بولتے ہیں البیضۃ انڈے کو بولتے ہیں اسماء الاشارہ للقریب هذا هذه هذا جو ہے یہ اسم اشارہ ہے قریب کے لیے استعمال ہوتا ہے مذکر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے هذه جو ہے یہ بھی اسم اشارہ ہے ٹھیک ہے لیکن یہ مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اسماء الاشارہ للبعید ذالک جو ہے یہ اسم اشارہ ہے دور کے ساتھ استعمال ہوتا ہے مذکر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تلکا جو ہے یہ بھی اسم اشارہ ہے دور کے ساتھ استعمال ہوتا ہے لیکن مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے ٹھیک ہے اسی کے ساتھ بعون اللہ تعالی ہم نے چیپٹر نمبر 7 مکمل کر لیا ہے تو دیجیے اجازت ملتے ہیں اگلے ہفتے اگلے درس کے ساتھ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وروحي أحرفي ولساني عربي.